کر دے گا. واہ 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 واہ. پٹیاں کیا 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 یہ پٹیاں کھول چھوڑیے کام مجھ کو میرا اور ایک بشر دے گا, توقعات کا دامن وہ خوب بھر دے گا. اللہ فرمیدہ کیا جو تو نے وہ تیری طرف سے کافی ہے, جو رہ گیا ہے وہ میرا حسین کر دے گا. اللہ کا حبیب راضی ہوئے. میں تمہیں بہت زیادہ ہی تنگ کیتا ہے. میں ہوں تو شیر تھوڑا اللهم صل على محمد وعلى محمد. جی حکم دی تعمیل تے کوشش پڑھ دینا. بسم اللہ جی. ہماری آرزو حسین ہے. واہ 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 واہ. سبحان اللہ. ہماری آرزو حسین ہے. ہماری آرزو حسین ہے. ہماری آرزو حسین ہے. ہماری آرزو حسین ہے. ہماری آرزو. توجہ ہو گئی. میں شعر مکمل کر لوں. ہماری آرزو حسین ہے. ہماری آرزو حسین ہے. کس حسین کی گل کر رہے ہیں؟ کس حسین شاہ کی گل کر رہے ہیں؟ جو ہے رسول کا چمن علی بطول اور حسن سبھی کی رنگ و بو. واہ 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 واہ. الحمدللہ. واہ واہ. ہماری آرزو حسین ہے. ہماری آرزو حسین ہے. چمن علی بطول اور حسن سبھی کی رنگ بو حسین. کون حسین؟ کس حسین کا تذکرہ کر رہے ہیں؟ یہ فرض کی اذان ہے. ہماری کون حسین؟ فرض کی اذان ہے. یہ عرش کی چٹان ہے. یہ فرض کی اذان ہے. یہ عرش کی چٹان ہے. کچھ اس طرح اللہ بنا بنا اللہ. مالک راضی ہوئے. ہماری آرزو حسین ہے. ہماری آرزو حسین ہے. علیم ہے طبیب ہے. جیو جیو. سبحان
اللہ ہماری آرزو ہے جی، واہ ہماری بہت اچھی علی میں ہے